الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قابل صد احترام واجب التکریم حضرات علماء کرام بزرگان دین اور ختم نبوت کے متوالو آپ سب کو بہت ادب احترام اور محبت کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجمع کے حساب سے وہ ڈھیلا سا جواب آیا ہے شاید آپ کے ہاں رواج کم ہے جواب دینے کا ایک موقع پھر دیتا ہوں آپ کو ذرا بتائیے گا کہ آپ ہزاروں کی تعداد میں یہاں تشریف فرما ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کسی بھی تحسین اور تعریف کے جو ہے نا وہ محتاج نہیں ہے اس وقت یہ محفل اور اس کے منتظمین میں تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اس کو قبول فرمائے کام وہی جس کو اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں اور شاہ صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے بہت ہی محبت کے ساتھ ہر سال یہ پروگرام منعقد ہوتا ہے اور الحمدللہ آپ سب اس کو اپنی تشریف آوری سے مزید پر رونق بناتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی تشریف آوری کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے چونکہ ختم نبوت کے حوالے سے ہمارے ملک میں الحمدللہ فضا بنی ہوئی ہے ایک بہت ہی بڑی کانفرنس الحمدللہ ہمارے ملک پاکستان میں ہونے والی ہے اور اس نسبت سے بھی گزشتہ دنوں میں جو چند ایک فیصلے ہوئے ان کی وجہ سے بھی لوگوں کے مزاج میں اور ماحول کے اندر بہت فرق پڑا الحمدللہ اس وجہ سے دل چاہتا ہے کہ کچھ کلام ختم نبوت کے حوالے سے ہی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ لیجیے ایک بار خاتم الانبیاء مصطفیٰ ہے یہ جہاں کو بتا بتائے گا ذرا بلند آواز سے کہیں انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کر بلند آواز سے مجاہدوں کی طرح بولے انشاءاللہ خاتم الانبیاء مصطفیٰ ہے یہ جہاں کو بتاتے رہیں گے خاتم الانبیاء مصطفیٰ ہے ہم تو ختم نبوت کے نعرے مرتے دم تک لگاتے رہیں گے ہم تو ختم نبوت کے نعرے مرتے دم تک لگاتے رہیں گے انشاءاللہ اپنے جان دے
سے وفا کا، کچھ بھی ہو ہم نبھاتے رہیں گے، ہم تو ختم نبوت کے نعرے مرتے دم تک لگا زمانے کریں گے، رشک ال پر زمانے کریں گے، جو بھی تن ال پہ قربان ہوں گے تا ابد جگمگاتے رہیں گے، جو بھی تن سے سب کا ایمان بچاتے رہیں گے، ہم تو ختم نبوت کے نعرے مرتے دم تک لگاتے رہیں گے، آخری مصطفیٰ کی شریعت، اپنی نسلوں کا شہزاد ہم سب، اپنی نسلوں کا شہزاد ہم سب، یہ عقیدہ بناتے رہیں گے، ہم تو ختم نبوت کے نعرے مرتے دم تک لگاتے رہیں گے۔ سبحان اللہ، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا کجا، قرآن امامہ ہے تیرا،
سو حل تو عمل تو یقین میں گما میں سو حل تو عمل تو ہے معصومیت میں میری معصیت تو ہے معصومیت میں میری معصیت تو کرم میں خطا تو خوش قسمتی میں تیرا
جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے، آنسوؤں کی زبان ہو میری ترجمان، آنسوؤں کی زبان ہو میری ترجمان، دل سے نکلے صدا تو خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، بولو لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، ہر زمانہ سن لے، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، بولو لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لمحہ لمحہ آپ کا طاق میں ہوا کے، لمحہ لمحہ آپ کا طاق میں ہوا کے، جگمگانے والا، جگمگانے والا، لا نبی آبادی، بولو لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، ہر زمانہ سن لے، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی، ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی، پائے گا نہ لوگوں، پائے گا نہ لوگوں، سلیا بروزی اب کوئی نبی جائے، خدا میں آپ نے صدا دی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، آخری دفعہ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہے لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، بولو لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ اتنے میں صدا عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا،
تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم، محمد محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عمر، تم نے دیکھا کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی مثال نہ ملی، مولا یا صلی دائما ابدا علی